अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन कराम, जामिअतुर रशीद कराची के मुदर्रिस मुफ्ती तारिक मसूद साहब ने हस्ब आदत मदारस और उलमा के हवाले से जो हुकूमत पंजाब का तनख्वाहों का मामला चल रहा है उसके मुतालिक उन्होंने अपनी गुफ्तगू जारी फरमा दी है। मैं खामोश था कि ऐसे लेवल के लोग बात कर रहे हैं जिनको जवाब देना मुनासिब नहीं है। मुझे ये उम्मीद नहीं थी कि मुफ्ती तारिक मसूद साहब भी इसमें अपनी तबा आजमाई फरमाएंगे। मैं जितना चाहता हूँ कि इस उन्वान पर बात न करूँ, उतना ही ज़्यादा ये लोग हमें इस बात पे लेके आ जाते हैं कि मैं इस उन्वान पे खुल के अपना इजहार कर सकूँ। हस्ब आदत उन्होंने कुछ सही और ज़्यादा गलत बातें कही हैं और इसके मुतालिक अल्हम्दुलिल्लाह उलमाए कराम को तो किसी किस्म का कोई डाउट का मामला नहीं है कि हज़रत की तार कहाँ से हिलाई जाती है और हज़रत हस्ब आदत इस पर किस तरह की बातें इरशाद फरमाते हैं। बहरहाल अवाम में जो चंद शोशे छोड़े हैं उन्होंने, मैं उसके मुतालिक चंद मारूज़ात आपकी खिदमत में रखने लगा हूँ। सबसे पहले ये समझें कि तनख्वाहों का मामला क्या है। आइम्मा कराम की तनख्वाहें हुकूमत दे रही है। क्या वफाकुल मदारिसिल अरबिया पाकिस्तान और जमीयत उलमाए इस्लाम ये आइम्मा की तनख्वाहों के मुखालिफ इसीलिए हैं कि ये तनख्वाह हुकूमत दे रही है, या मामला दरअसल क्या है? याद रखें, हम कभी हुकूमती तनख्वाहों के मुखालिफ नहीं रहे। कोई आदमी प्रोफेसर बन के हुकूमत से तनख्वाह ले, डॉक्टर बन के तनख्वाह ले, स्कूल का टीचर बन के तनख्वाह ले, चाहे वो इंग्लिश टीचर हो, चाहे वो इस्लामियात टीचर हो, वो हुकूमती मुलाजिम है, वो तनख्वाह ले। हमें इससे कोई लेना देना नहीं है। हुकूमत अपने मुलाजिमीन को तनख्वाहें देती रहती है, हमें इससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। मुलाजिम बन के वो तनख्वाह ले, वो हुकूमत की नौकरी कर रहे हैं, हुकूमत ने उन्हें जॉब दे रखी है, तो वो ज़रूर तनख्वाहें लें। इसके ऊपर मसला नहीं है, ये मैं पहले क्लियर कट बता दूँ। अब हालिया दिनों में जो मसला सूबा पंजाब में उठा है, ये मसला हमारे सूबा खैबर पख्तूनख्वा में इससे पहले इमरानी गवर्नमेंट में उठ चुका है और इसके मुतालिक जनाब मुफ्ती साहब और इनकी जामिया ने बाकायदा उनकी तायीद भी की थी, जैसे वो इन क्लिपों में मान भी रहे हैं कि हमने उनकी तायीद कर दी थी। मसला ये है कि हम ये तजर्बा देख चुके हैं सूबा खैबर पख्तूनख्वा में। हुकूमत इसके ऊपर न कोई कानून साजी कर रही है, न बजट में उलमा के शरायत और तनख्वाहों के मामलात पेश कर रही है। सिर्फ और सिर्फ हर ज़िला अपने तौर पे उसको टैकल कर रहा है कि जी हम आलिम दीन को तनख्वाह देंगे, जो मस्जिद का इमाम है, जो मस्जिद का खतीब है। फिर हमने देखा है कि जिन्हें तनख्वाहें मिल रही हैं उनकी ज़बान से हुकूमत के ख़िलाफ़, चाहे वो गलत और ख़िलाफ़ शरीयत कवानीन पास कर दे, उनकी ज़बान बंदी करवाई जा रही है। वो जुमे का खुतबा हुकूमत से पूछे बगैर नहीं दे रहे। वो बेचारे दीन के मामलात में जहाँ भी बात करते हैं वो पहले दाएं बाएं देखकर बात करते हैं कि कहीं हमारी तनख्वाहों के मामलात ख़राब ना हो जाएं, कहीं तनख्वाहों में हमें लेना देना ना पड़ जाए। अच्छा, फिर ये जो तनख्वाहें आ रही हैं वो तनख्वाहें कोई अजीब तरह की तनख्वाहें हैं, वो कोई आम के मामलात की नहीं है। वो तनख्वाहों के लिए ना कोई सरकारी तौर पे बाकायदा कानून साजी है, ना ही वहाँ उनके अकाउंट्स खोले गए हैं, ना ही उनको ATM दिए गए हैं कि आप इज्जत एहतराम से जाके तनख्वाह लें, बल्कि DC ऑफिस में बुला के लाइन लगा के उलमा को एक नौकर समझ के, आइम्मा कराम को अपना एक खादिम और गुलाम समझ के बाकायदा हाथों में तनख्वाहें दी जाती हैं और फिर उनको बावर कराया जाता है कि आपने जुमे में फलां बात की थी, आपने दरसे कुरान में हुकूमत के मामलात में ऐसी बात की थी, आप फलां जमात के जलसे में गए थे, आपने इस तरह के मामलात
بات کیے تھے ہم یہ چیزیں صوبہ خیبر پختونخوا میں دیکھ چکے ہیں، ہمارے علم میں ہے، ہم یہ معاملہ سامنے رکھے ہوئے ہیں کہ اس طرح کا معاملہ ہے۔ پنجاب کا معاملہ کوئی نیا معاملہ نہیں ہے، یہ صوبہ خیبر پختونخوا کی ایک کڑی ہے، صوبہ خیبر پختونخوا کا ایک تسلسل ہے۔ اس وقت جو وفاق المدارس العربیہ آواز اٹھا رہا ہے، یہ قائد ملت اسلامیہ امام انقلاب حضرت مولانا فضل الرحمان حافظہ الرحمان، جو لاکھوں علماء کرام کے قائد ہیں، جن کی جماعت میں شیوخ الحدیث، جن کی جماعت میں پیران طریقت، جن کی جماعت میں مفتی اور بڑے بڑے مفتی، عام مفتی بھی نہیں، کئی مفتیان کرام، مفتیان اعظام، صلحائے کرام، فقہا، اس طرح لیول کے افراد موجود ہیں، وہ اس پر بات کر رہے ہیں تو ان کی ذاتی رائے نہیں ہے، یہ ان کی جماعتی رائے ہے۔ اس پر ہمارے اکابر، ہمارے علماء کرام نے یہ جو آواز اٹھائی ہے، یہ خیبر پختونخوا کے معاملات کو جان کر اٹھائی ہے۔ اب جو مفتی طارق مسعود صاحب اس پر آواز اٹھا رہے ہیں، میں چاہوں گا کہ میں پہلے ان کی بات آپ کے سامنے رکھوں۔ ان نے کچھ سوالات بھی کیے ہیں، کچھ اعتراضات بھی کیے ہیں، اور کچھ اپنی باتیں بھی کی ہیں، اور کچھ غلط اور صحیح کو گڑبڑ بھی کیا ہے، جسے خلط ملط کرنا کہتے ہیں۔ یہ میں آپ کی خدمت میں رکھوں گا۔ سب سے پہلی اور بنیادی بات، وہ اس میں ایک بات ارشاد فرما رہے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ یہ پنجاب کے علماء کرام کو فیصلہ کرنے دیں، پنجاب کے حضرات فیصلہ کریں گے، اس کو کسی اور کے حوالے ہم نہیں کر سکتے۔ پنجاب کے ائمہ کہہ دیں ہمیں تنخواہ چاہیے تو ان کو دے دیں، پنجاب کے ائمہ کہہ دیں ہمیں تنخواہ نہیں چاہیے تو ان کو نہیں دینا چاہیے، مسترد کر دینا چاہیے۔ مولانا مفتی طارق مسعود صاحب، معاملہ اتنا سادہ نہیں ہے جتنا آپ باوجود جاننے کے عوام کو دکھانے کی ناکام کوشش کر رہے ہیں۔ اگر آپ یہ بات فرماتے ہیں کہ جی پنجاب والوں کا معاملہ ہے، پنجاب کے اوپر چھوڑ دیا جائے، پنجاب والے ہی سب کچھ کریں، میرا ایک سوال ہے، لال مسجد کا معاملہ پھر لال مسجد والوں پہ کیوں نہ چھوڑ دیا جائے؟ حضرت مولانا مفتی عبد الرحیم صاحب نے اس پر جو بات فرمائی ہے، پھر ان کو بات کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ مسجد لال کا معاملہ ہے، لال مسجد کے احباب ہیں، وہ جانے اور ان کا کام جانے۔ جیسے آپ کہہ رہے ہیں پنجاب کے ائمہ ہیں جو دو چار جن کے آپ معاملے پہ بلبوتے پہ بات کر رہے ہیں، ان کے اوپر چھوڑ دیا جائے تو پھر بہت سادی سی سچویشن ہے، لال مسجد کا معاملہ بھی لال مسجد والوں پہ چھوڑ دیا جائے۔ مولانا عبدالعزیز صاحب جو ہیں وہ بزرگ آدمی ہیں، وہ اپنا معاملہ دیکھ لیں گے۔ اگر آپ اس معاملے میں اپنے عالم دین اور اپنے استاذ مکرم کی بات کا دفاع کر رہے ہیں، میں آگے چل کے بتاؤں گا، بڑے بڑے حضرات کو آپ نے جو القاب استعمال کرا کے دیے ہیں، آپ اس طرح فرنٹ فٹ پہ کھیلنے آ گئے ہیں، کیوں؟ معاملہ ان کا تھا، ان کو کرنے دیتے، آپ کہتے نہیں ہمارے پاس دلائل ہیں۔ تو اب ہم ان چار ائمہ کی وجہ سے جو ڈمی مدرسہ لے کے بیٹھے ہیں، ہم لاکھوں علماء کے قائد مولانا فضل الرحمان کو چھوڑ دیں، وفاق المدارس العربیہ کو چھوڑ دیں؟ مولانا یہ تو انجینئر مرزا جیلمی والی دلیلیں ہو گئی۔ انجینئر مرزا جیلمی کی دلیل کہیں اور ہے، کہیں اور ہے، کہیں کی اینٹ کہیں کا روڑا، بھانمتی نے کنبہ جوڑا، جیسے انجینئر کنبہ جوڑ کے بیٹھا ہے، اس طرح تو کنبہ جوڑ کے پھر آپ بھی بیٹھ گئے ہیں۔ رہ گیا پنجاب کے علماء کے اوپر چھوڑ دیں۔ مجھے ایک بات بتائیں، وفاق المدارس العربیہ پاکستان کے ناظم اعلیٰ حضرت مولانا قاری محمد حنیف جالندری صاحب کیا پنجاب کے نہیں ہیں؟ جامعہ امدادیہ فیصل آباد کے حضرت مولانا مفتی محمد طیب صاحب کیا پنجاب کے نہیں ہیں؟ شاہین ختم نبوت حضرت مولانا اللہ وسایہ صاحب کیا پنجاب کے نہیں ہیں؟ حضرت مولانا پیر ذوالفقار احمد نقشبندی دامت برکاتہم کیا پنجاب کے نہیں ہیں؟ خواجہ خواجگان حضرت مولانا خواجہ خلیل احمد دامت برکاتہم کیا پنجاب کے نہیں ہیں؟ خواجہ خان محمد رحمت اللہ علیہ کے فرزند ارجمند حضرت مولانا لالا خواجہ عزیز احمد دامت برکاتہم العالیہ کیا پنجاب کے نہیں ہیں؟
اسی طرح حضرت مولانا صفی اللہ صاحب کیا پنجاب کے نہیں ہیں؟ مولانا شیخ الحدیث قاری محمد یاسین دامت برکاتہم کیا صوبہ پنجاب کے نہیں ہیں؟ اسی طرح حضرت مولانا قاری جمیل صاحب صوبہ پنجاب کے نہیں ہیں؟ حضرت مولانا زبیر احمد صدیقی دامت برکاتہم العالیہ صوبہ پنجاب کے نہیں ہیں؟ حضرت مولانا مفتی محمد حسن دامت برکاتہم العالیہ صوبہ پنجاب کے نہیں ہیں؟ حضرت مولانا مفتی احمد انور دامت برکاتہم صوبہ پنجاب کے نہیں ہیں؟ ہمارے حافظ نصیر احمد احرار دامت برکاتہم العالیہ صوبہ پنجاب کے نہیں ہیں؟ یہ جو جامعہ خیر المدارس ملتان میں 10,000 سے زائد ارباب مدارس، جن میں محتممین بھی ہیں، جن میں ناظم اعلیٰ بھی ہیں مدرسوں کے، جن میں اساتذہ بھی ہیں، ناظم تعلیمات بھی ہیں، مدرسین بھی ہیں، معلمین بھی ہیں، ائمہ بھی ہیں، خطباء بھی ہیں، علماء بھی ہیں، صلحاء بھی ہیں، اتقیاء اصفیاء بھی ہیں، اور یہ سارے اولیاء مدرسین بیٹھے ہوئے ہیں، اتنے تمام علماء کرام، اور یہ صوبے کی بات تو صوبے والے وہاں موجود ہیں۔ آپ کو یہ صوبہ پنجاب کے علماء نظر نہیں آتے؟ آپ ان کو کوئی ویلیو نہیں دیتے، آپ اس میں فرما دیتے ہیں ہاں اگر کسی حلقے کی ذاتی رائے ہے۔ یہ اتنی جملہ علماء کرام کی رائے